बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मोहम्मद। मैं वकास अज़ीज़, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, इसे सब्सक्राइब कीजिए। फ़िरौन वक्त, यजीद वक्त जनाब मलिक रियाज़ हुसैन और हिम्मत मर्दा मदद खुदा मेरी ये बहन आपके सामने एक मरतबा फिर हाज़िर हैं। अभी तक की आपा की जो कार्रवाई है उसमें जो नामुमकिन तरीन बात देखी जा रही थी कि FIR नहीं हो सकेगी, अदालती हुक्म पर वो FIR भी हो गई। अब उस FIR के बाद पुलिस का किरदार क्या है, कहाँ कहाँ से कैसे प्रेशराइज़ किया जा रहा है और पुलिस के आला अफसरान ने क्या रवैया अपनाया हुआ है, पुलिस स्टेशन में जो SHO और तफ्तीशी हैं उन्हें बुलाकर क्या हिदायत दी जा रही हैं, जब आपा मिलने जा रही हैं अपने केस के तफ्तीशी के साथ उससे सारा मामला डिस्कस करने के लिए, तो उसका कैसा रौनक भरा रवैया देखने में आ रहा है। यानी कायद-ए-आज़म चल रहा है या ज़राए ने जो चीज़ें मुझे बताई हैं कि भाई बात वहीं से आ रही है, तो फिर सबसे बड़ी ज़ात तो अल्लाह है। अल्लाह की मेहरबानी से अभी तक ये सब कुछ हो रहा है और जो लोग कह रहे थे कि कुछ नहीं हो सकता उन्हें पहला जवाब तो मिल गया। अब मुबारकबाद के साथ शुरू करूं या आगे बात सवाल रखूं कि 29 तारीख को क्या हुआ? 29 तारीख को अल्लाह का शुक्र है कि मुझे हाई कोर्ट से ये आर्डर हो गए कि FIR की जो क्रॉस वर्जन है वो, क्योंकि हमारी जो इन्होंने की थी कब्ज़ा लेने के लिए जो इन्होंने प्लानिंग की थी FIR झूठी की, तो वो दोनों ख़त्म हो गई, क्रैश हो गई। और उसके बाद जब मैं गई अपने वकील के साथ थाने, तो थाने में जो है उन्होंने कहा कि जी हम जो है वो अभी ऊपर से जब तक आर्डर नहीं आएंगे तो हम ये क्रॉस वर्जन नहीं देंगे। उसके बाद कोई 10 दिन मैं डेली थाने जो है वो जाती रही और मेरा जो सबसे जैसे कहते हैं ना, मैं डिस्टर्ब हुई वो उस दिन कि जब मैं फ़र्स्ट डे लेके गई अपना हाई कोर्ट का ऑर्डर, तो आप यकीन करें कि जो मेरा तफ्तीशी है उसका नाम है कासिम ज़िया, उसने मेरे वकील के सामने मुझे ये कहा कि मैडम अभी जो आपकी FIR हाई कोर्ट ने ख़त्म की है तो उसमें हम जो है जी जो 2 नंबर इन्होंने झूठी FIR जो बनाया था वकूआ, तो उस पर हम जो है वो कुछ और दफ़ाएं ऐड करके तो हम जो है वो आपकी गिरफ़्तारी डालेंगे, क्योंकि वो अभी उसका चालान तो जो है ना वो नहीं हुआ, वो तो आप कोर्ट से जो है ना वो बरी हुई है। तो मैंने उनको कहा कि जी वो तो बात की बात है, कोर्ट मुझे बुलाएगा तो मैं 10 दफ़ा हाज़िर रहूँगी, आप उस बात को छोड़ें, आप मेरी ये FIR जो हुई है वो करें दर्ज। तो कहते हैं हम तो ये दर्ज नहीं करेंगे कि हमने अपनी नौकरी से जाना है। तो मैंने कहा क्या मतलब है? कहते हैं आपने कोर्ट से आर्डर लेके FIR तो करा दिया है, तो इस पर कोई कार्रवाई तो होगी नहीं, क्योंकि ये तफ्तीशी कह रही है मालिक रियाज़ जिसके बारे में आपको भी सारा पता है, तो उसके ख़िलाफ़ कोई भी नहीं जाएगा। हमारी ऊपर की मैनेजमेंट तक जो है वो उसको सपोर्ट करती है। तो मैं रात के 1-1 बजे तक अपने वकील साहब के साथ थानों में बैठी रही और ना ही SHO ने हमसे कोई बात की और ना ही इस तफ्तीशी ने। और उसके बाद ये हुआ कि हमें फिर कंटेम्प्ट पे जाना पड़ा। फिर हम कंटेम्प्ट में गए तो उसमें उन्होंने नोटिस दिए जज साहब ने, और जज साहब ने जब नोटिस दिए और अब फिर हम जब दूसरी डेट पे पहुँचे तो इन्होंने कहा कि हमने तो क्रॉस वर्जन दे दिया है। मीन्स कि मैं रोज़ जाती हूँ, मुझे नहीं बताया, तो पता चला वहीं पर कि हमने बैठे बिठाए, मतलब मुझे वहाँ पर पता चला कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर, कि इन्होंने कोई 2 नंबर एप्लीकेशन जो है वो अपने पास से कागजी कार्रवाई डाली और उसमें इन्होंने मेरे शौहर का नाम चेंज कर दिया ताकि आइडेंटिटी जी मेरे शौहर का नाम आसिफ वहीद बना दिया, और जो जिनसे मैंने प्लॉट ख़रीदा वो शेख ज़ाकर साहब हैं, तो उन्होंने उनको कह दिया कि वो इसने शेख अकबर से ख़रीदा। यानी ये तो पुलिस के फ्लॉज वहीं पे खुल गए, ये आपको झूठ पकड़ा गया कि ये बात। और दूसरा जो है उसके अंदर
اور بھی بہت سی ایسی چیز جو بالکل ہی کیس کو ختم کر دے. اور میں نے وہاں پر جج صاحب سے کہا کہ جج صاحب یہ تو میری وہ نہیں ہے اپلیکیشن, تو میری اپلیکیشن تو لگی ہوئی ہے 22A کی, جو آپ دیکھ لیں, جو SSP کو دی تھی, اور وہیں سے سیدھا مارک ہو کے یہ آگے تک چل رہی تھی. تو پھر جج صاحب کو تو پہلے ہی تھوڑا سا آئیڈیا ہو گیا تھا کہ یہاں پر کالے کو چٹا اور چٹے کو کالا بنا رہے ہیں, پتہ ہوتا ہے اور ججز کو. پولیس والے جو ہے تو انہوں نے بڑے سخت آرڈر دیے, اور انہوں نے یہ کہا کہ ابھی اور اسی وقت آپ جو ہے یہ وہ کراس ورژن خارج کر کے, یا وہ کراس کر کے اس کراس ورژن کو جو میرا آرڈر تھا اس کے مطابق کراس ورژن دیں, اور ابھی جائیں ٹوڈے. اور کورٹ میں سب کے سامنے انہوں نے کہا کہ جی SHO کو آرڈر دیا کہ ابھی آپ جائیں. تو میں تھوڑی سی, میرے وکیل صاحب تھوڑے سے مطمئن ہو گئے کہ اب یہ ہمارا جو ہے وہ کام ہو جائے گا. ہم باہر نکلے, اور SHO صاحب نے کہا کہ میں نے کہا سر ابھی ساتھ ہی چلیں, تو کہتے نہیں بی بی ہم آج تو نہیں دیں گے. تو میں نے کہا سر ابھی تو کورٹ عدالت کے سامنے اور رویہ اور آپ کے سامنے. جی کورٹ میں آرڈر ہوا ہے. کہتے ہیں بی بی کورٹ میں نا جو زبانی کہا جاتا ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. آپ جب تک جب تک آپ اس کورٹ کے آرڈر ہمیں جو ہے وہ سرٹیفائیڈ آرڈر ریٹن نہیں دیں گی, ہم آپ کو انٹرٹین نہیں کریں گے. اور یہ کہہ کے وہ چلے گئے. تو ہم نے اسی وقت جو ہے وہ اپلائی کر دیا, جو آرڈر تھا کورٹ کا, ہائی کورٹ کا, وہ ہمیں اگلے دن ملا. اور اگلے دن ہم جو ہے وہ میں اور میرے وکیل صاحب پیش ہوئے اس میں تھانے میں. تو وہاں سے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ ہمیں مل گیا, آپ اب چلی جائیں اور ہم کراس ورژن دے دیں گے. میں نے کہا سر اب پہلے بھی آپ نے کیا تھا, تو اب میں جو ہے وہ اپنے سامنے کراس ورژن کروا کے پھر جاؤں گی. انہوں نے 2 سے 3 گھنٹے ہمیں بٹھایا اور انہوں نے کراس ورژن نہیں دیا. ہم پھر چلے گئے. انہوں نے کہا کہ جی کل 5 بجے آ جائیں. پھر کل ہم 5 بجے, سیٹرڈے تھا, پھر میں 5 بجے گئی. تو 3 گھنٹے بیٹھی, انہوں نے مجھے کراس ورژن نہیں دیا. پھر اتوار والے دن میں 12 بجے دوبارہ تھانے گئی اور انہوں نے مجھے کراس ورژن نہیں دیا. پھر میں منڈے کو DIG اور جو رخسار مہدی ہیں SSP آپریشن, میں ان کے آفس چلی گئی, اور وہاں پر میں نے 4 گھنٹے انتظار کیا. جو DIG صاحب ہیں وہ 2 بجے آئے, میں 10 بجے چلی گئی تھی. 2 بجے آئے اور DIG صاحب نے جو ہے وہ کہا کہ میں ان کے پاس پیش ہوئی. تو میں نے کہا سر یہ کراس ورژن جو ہے وہ نہیں دیا. تو آپ یقین کریں کہ میری جیسی پڑھی لکھی, اور ہم نے شاید یہ چیزیں نہیں دیکھی تھیں پہلے, تو اس لیے اب ہم پہ یہ انکشاف ہو رہا ہے کہ لوگ کتنی مشکل میں پاکستان میں رہ رہے ہیں. کہ میں ان کے سامنے بیٹھی ہوئی ہوں ان کے آفس میں, اور وہ فون اٹھاتے ہیں, اور وہ رخسار مہدی SSP آپریشن کو فون کرتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ بی بی آئی ہیں, ان کا پھر ایسا کرو کہ پھر کراس ورژن دے دو, اور ایسا کریں کہ کراس ورژن دینے کے بعد آپ کورٹ تو پھر ہمیں نہیں انٹرفیئر کر سکتا نا, تو پھر آپ ایسا کریں اس کو اپنے گرفتاری نہیں ڈالنی ان کی. اچھا, میرے سامنے بیٹھ کے ملزمان کی, اس میں تو بہت سے ملزمان ہیں نا, ان کی گرفتاری نہیں ڈالنی. دس از آر جوریڈکشن کہ ہم انہیں گرفتار کریں یا نہ کریں, کورٹ ہمیں نہیں کہہ سکتی, اور کورٹ ہمارے جو ہمارا کام ہے اس میں ہمارے ڈپارٹمنٹ میں انٹرفیئر بھی نہیں کر سکتی. تو آپ ایسا کریں کہ بس اس کو گرفتاری نہیں ڈالنی, اور آپ اس کو 2-3 دن میں وائنڈ اپ کر کے, تو اگر اخراج بنتا ہے ان کا تو آپ اخراج کر کے تو چالان جمع کرا دیں. جب انہوں نے یہ کہہ کے فون بند کر دیا تو مجھے کہتے ہیں بی بی آپ جو ہے نا وہ چلی جائیں رخسار مہدی صاحب کے پاس چلی جائیں. تو میں نے ان سے کہا کہ سر آپ نے ابھی کراس ورژن دیا نہیں, اور میرے سامنے آپ جو ہے وہ اپنا مائنڈ جو ہے وہ اوپن کر رہے ہیں جی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سارا جو ہے وہ ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے آگے سے کہا کہ پلیز بی بی جائیں, اپنا کام کریں, اور
وہاں جائیں, ان سے بات کریں. اس کے بعد میں کیا کرتی, میں وہاں سے جو آپ کے دوسرے ایس ایس پی صاحب ہیں ان کے پاس پہنچی, ان کے روم میں. وہاں پر کچھ اور لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے, تو پہلے تھوڑی دیر میں نے ویٹ کیا. پھر اس کے بعد میں نے کہا کہ جی سر وہ ابھی آپ کو فون آیا تھا, بی بی ہم کراس ورژن آپ کو دے دیں گے, اور آپ جائیں, آپ کیوں بار بار چکر لگا رہی ہیں, ٹھیک ہے کراس ورژن ہم دے دیں گے, ہم آپ کو اس کی, میں نے کہا سر وہ دے دیں تو مجھے اس کی کاپی دے دیں. کہتے وہ ہم آپ کو کاپی تو نہیں دیں گے کوئی. کیوں؟ تو میں نے ان سے کہا, میں نے کہا سر ایک ایف آئی آر, میں مدعی ہوں, مجھے ایک ایف آئی آر ہے اور مجھے اس کی کاپی نہیں ملے گی. تو کہتے ہیں کہ یہ ہماری مرضی, ہم آپ کو کاپی دیں نہ دیں, یہ ہمارا انٹرنل وہ ہوتا ہے, میں اس کو آپ کے اس میں لکھوں, رجسٹر پہ لکھوں, یا میں اس کو ضمنی میں لکھ دوں. میں نے کہا سر یہ ایف آئی آر کا آرڈر ہوا ہے, ضمنی کا آرڈر نہیں ہوا, تو پلیز آپ جو ہے وہ مجھے جو ہے وہ کراس ورژن کی کاپی دیں. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, آپ ایسا کریں کہ آپ چلی جائیں ڈی پی او کے پاس کرال تھانے, اور میں نے ان کو کال کر دی ہے تو وہ آپ کو ہینڈل کر لیں گے. میں وہاں سے اب کیا کرتی, میں کرال تھانے آ گئی آپ؟ میں کرال تھانے ڈی پی او صاحب کے پاس آ گئی. ڈی پی او صاحب جو ہے وہ کوئی نئے صاحب بیٹھے تھے, مجھے ان کا نام نہیں آتا. انہوں نے میری جو ہے وہ ساری بات سنی, اور انہوں نے کہا کہ یہ میرے اس میں تو نہیں آتا, تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے آپ جو ہے میں ادھر فون کر دیتا ہوں تھانے میں, تو آپ کا کراس ورژن ہو جائے گا, وہ آپ کو کاپی جو ہے وہ پرووائڈ کر دیں گے وہ. اور اگر آپ نے جو اے ایس آئی ہے اس کی کوئی, میں نے کہا تھا جی میں نے اے ایس آئی کی انکوائری کی اپلیکیشن دی ہوئی ہے, جوڈیشل انکوائری یا وہ کیا کہتے ہیں اس کو, جو محکمانہ کارروائی کے لیے, کہ اس نے میرے ساتھ اس طرح غلط کیا ہے اور میرے پہ جھوٹی ایف آئی آر اور یہ دی ہے, تو اس کی محکمانہ کارروائی اور کی جائے. تو اس کا آج 15 دن ہو گئے ہیں اور مجھے آئی جی صاحب کی طرف سے کوئی بھی جواب جو ہے وہ نہیں آیا اس اپلیکیشن کا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں وہ چیک کر لیتا ہوں اور میں ادھر سے اپلیکیشن منگوا لیتا ہوں. پھر وہ ان کے جو اے ڈی سی جو بھی ہوتے ہیں ڈی پی او کے, انہوں نے ذرا تھوڑا مجھ سے بہتر وہ کیا, اور انہوں نے کہا کہ نہیں میڈم آپ نے ہمت نہیں ہارنی, اور آپ یہاں تک آ گئی ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے, تو آپ جو ہے وہ ہمت نہیں ہاریے گا. مجھے اتنا اچھا لگا کہ دیکھیے کچھ لوگ درد دل رکھنے والے ہیں, انسانیت والے ہیں. اسی وردی میں وہ بھی تھا, اور وہ جو ہے اس نے مجھے کیسے ڈیل کیا. پھر انہوں نے وہاں سے ان کو فون کیا ایس ایچ او کو اور قاسم کو بھی, اور بڑی سختی سے کہا کہ آپ جو ہے نا ان کو ابھی کراس ورژن کی کاپی دیں. وہاں سے کراس ورژن سر مجھے ملا, آج کراس ورژن مجھے ملے ہوئے 3 دن ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے. اور میں 3 دن سے تھانے میں روز چکر لگا رہی ہوں, اور میں یہ کہہ رہی ہوں کہ سر یہ میرے ملزمان ہیں, تو آپ چلیں ان کو اریسٹ کریں. اور ایک انہوں نے ایک اور بات کی ہے انہیں فیور کرنے کے لیے, کہ کچھ دفعات جو لگتی تھیں اور ان کے سارے ایویڈنس اور ہر چیز میں نے پرووائڈ کی بھی ہے, تو وہ ایویڈنس وہ لے کے نہیں آ رہا اس کے اوپر. ہراسمنٹ کا تو کوئی چارج نہیں لگا ہوا اس میں جو آپ کے اور بھائی صاحب کے ساتھ جو ہاتھا پائی کی گئی ہے, جو زور زبردستی ہوئی ہے, جو دھمکیاں آئی ہیں, جو غنڈہ گردی ہوئی ہے, جو قبضہ ہوا ہے, بہت سی چیزیں ہیں اس میں. ایک تو یہ ہے کہ 354 انہوں نے لگائی ہے جو میل کے لیے ہوتی ہے, 354A جو ہے وہ حقوق نسواں والا جو جی بالکل وہی ہے, اس کے ساتھ ہونا چاہیے, تو وہ انہوں نے نہیں لگائی اس لیے کہ ان کو فیور دے رہے ہیں. دوسرا وہاں پر موویز بنی ہوئی ہیں کہ وہ میرے کنٹینر میری آنکھوں کے سامنے ڈاکہ ڈال کے وہ لے کے جا رہے ہیں. دیکھیں چوری کی دفعات نہیں لگی, چوری نہیں ہے وہ, چوری تو یہ ہوتی ہے سر کہ میں گھر میں نہیں ہوں اور میرے پیچھے چھپ کے ایک چیز لے لی جائے. ڈاکہ یہ ہوتا ہے سر کہ میری آنکھوں کے سامنے مجھے لوٹا جا رہا ہے, تو اس کو اس کی وہ دفعات لگنی چاہیے, اور وہ میرے پاس اس کی موویز موجود ہیں, اور وہ گاڑیاں ان کے نمبرز اور وہ میرے کنٹینرز, میرا وہ سارا سامان اٹھا کے میری آنکھوں کے سامنے یہ لے کے جا رہے ہیں. اور وہ کہاں پر ڈیلیور کیا گیا ہے, وہ تھانے کے باہر اس کو
रखा गया है, वो भी मूवियाँ मुझे, और ये सारी मूवीज़ मुझे भेजी हैं अननोन लोगों ने। सही सही। आप ये सोचिए। अब इस वक्त क्या सिचुएशन है? इस वक्त सिचुएशन ये है कि वो कहते हैं बीबी ऊपर से ऑर्डर है कि हम जो है वो इनको अरेस्ट ना करें। तो मैंने उनसे कहा कि जी किस ऊपर से ऑर्डर हैं, तो उन्होंने कहा कि SHO साहब जो है उनको कल सारा दिन DIG जो ऑपरेशन है उन्होंने अपने ऑफिस में बुलाया और उनको बिठाया और उनको कहा कि आपने कोई रेट नहीं करनी, कोई गिरफ्तारी भी नहीं करनी, और जब तक आपको मैं ना कहूँ, कुछ ऑर्डर ना दूँ, आपने इस FIR पे कोई मतलब है वो नहीं करना, सही प्रोग्रेस नहीं करनी। सही। जब ये सूरत हाल है नाजरीन की अदालत FIR का हुक्म दे रही है और उसके बाद फिर जो सारी दास्तान है वो आपने सुन ली है, ख़ुद इंसाफ से काम लें, ख़ुद ये फ़ैसला करें कि आपने इस सोसाइटी को, पाकिस्तान को बेहतर बनाने के लिए दुरुस्त का साथ देना है या गलत का। और सबसे बढ़कर अब बात आती है उन तमाम लोगों पर जिनके अरबों रुपए इस सोसाइटी के अंदर डूब चुके हैं और वो उफ तक नहीं करते, और एक तरह तनहा निहत्ती हमारी बहन जो हैं वो कैसे मर्दाना वार मुकाबला कर रही हैं। पुलिस के इस सिस्टम को कौन ठीक करेगा ये तो अल्लाह ही जानता है, लेकिन यहाँ पे कम अज़ कम बीइंग अ जर्नलिस्ट काजी फ़ायज़ ईसा साहब से ये मेरी रिक्वेस्ट बनती है कि इस सारे मामले का नोटिस लें, और उसके साथ साथ वफाकी वज़ीर दाखिला सरफराज साहब से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि वो सारे मामले का नोटिस लें, क्योंकि बेशक एक शख्स जो है वो बहुत बड़ा आदमी है, लेकिन आइन और कानून से मावरा कोई भी नहीं है, ना मैं, ना आप, ना वो। तो इंसाफ के लिए ये जिद्दोजहद मज़ीद तेज़ होगी और हम आपके साथ हैं इंशाअल्लाह ताला, और हर वो बाज़मीर इंसान आपके साथ है जो पाकिस्तान में इंसाफ चाहता है, बेहतरी चाहता है, अच्छाई चाहता है, अपने लिए नहीं अपनी नस्लों के लिए। तो बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। जी, मैं यहाँ एक बात कहना चाहूँगी कि देखिए पाकिस्तान में हमने जो मेरी जितना भी ज़िंदगी गुजरी है उसमें हमने देखा कि तमाम बड़े लोग, जितने भी सियासतदान हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, और जितनी भी बड़ी पोस्टों पे लोग हैं, हर बंदे को जो है कानून के मुताबिक डील किया गया। उसमें हमारे वज़ीर-ए-आज़म भी शामिल हैं और बहुत से MNAs भी हैं, जॉइंट सेक्रेटरी भी हैं। क्या पाकिस्तान में कोई इंसान, कोई इदारा ऐसा नहीं है जो इस कब्ज़ा माफिया को पे हाथ डाल सके? और आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा कब्ज़ा माफिया कौन है? वो मलक रियाज़ है, बहरिया टाउन है, और उसका कोई नाम नहीं लेता, कोई चैनल नाम नहीं लेता, कोई इदारा उसके ऊपर हाथ नहीं डाल सकता। तो ऐसी बात नहीं है, कतई कलामी की माफ़ी। इस वक्त मैं आपकी बात को बड़ा करूँगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब से गुजारिश है कि जो काम उन्होंने कुछ दिन बाद करना है उसको अगर शुरू कर दिया जाए तो मेरे ख्याल से बहरिया टाउन से ही रिकवरियाँ हो जाएँ तो पाकिस्तान का कर्जा ख़त्म हो जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है, अपना ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट एपिसोड में आपको सुनने को और भी बहुत कुछ मिलेगा, और एक बड़ी अहम ख़बर जाते जाते मैं आपको बताऊं कि वो मैं अगले व्लॉग में बताने वाला हूं कि आपा को मलिक रियाज़ अब ट्रैप करने के लिए किस किस्म के हथकंडे शुरू करने वाला है, वो इनको भी नहीं पता। सो मिलते हैं अपने अगले व्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।